معاوضہ ہو بیٹھا ہوا ہے چیف جسٹس بن کے اس کو اپنے کو بھی معلوم ہے کہ جس نے قتل کرایا تھا ہمارے شہید دوست کو وہ ابھی بھی مراد علی شاہ کا پی ایس او ہے ساری سندھ میں جو بھی ایس ایس پی ڈی آئی جی اس کی پوسٹنگ ہوتی ہے وہ فرض بشیر کرتا ہے اور فرض بشیر ابھی بھی مراد علی شاہ کا شہید ہے وہ بیٹھا ہوا ہے وہ لیکن ہمارے جو شہید قتل ہو گیا اس کے ساتھ عدالت میں انصاف نہیں ہوا ہم نے ایف آئی آر بھی کٹوائی عورتوں میں کیس بھگتتے رہے لیکن انصاف نہیں ملا ابھی بھی پہلا کا جو کیس ہوا محمد خان یا اور جو سارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں ابھی بھی میرے خیال میں یہ حاضری کرتے ہیں آج بھی حاضری کرتے گئے ہیں پتا ہے ساری دنیا کو کہ بہرا میں ہمارا پورا من جدوجہد تھا جو صرف زمینوں پہ قبضہ ہے اس کے لیے صرف کٹھی ہوئی تھی لیکن اس کے بعد بھی آج بھی ہمارے کارکن سینٹرل کتابوں میں روز عدالت میں چنیوں بھگتتے ہیں اور ہمارے یہ موجودہ وکیل روز جاتے ہیں تو دوستو بڑی مصیبت آ سندھ میں تو اڑو اداروں کو نے جب کو جتنا انصاف ملے بچاتے ہیں پہلے کام دو دو اگلے ڈاکٹر کے سیکشن آفیسر نے سیکرٹریٹ میں تو تنگ کیا ہو انہوں کو کسی بھی معصوم بار اغوا کیا پہ انہوں نے جی ایف آئی آر داخل کرے ان کے پاس ہم نے تو کرائے اپر سندھ میں سجو امن پپا کراچی میں لکھے کی تعداد میں گھر ان کی طرح کا جو کو سی ٹی او میں تھے جو کو معلوم ہوگا جو آئی جی جو ہیڈ کوارٹر وہ سلامت کو لے اتنے بھی دہشت گرد قبضہ کرے اتنے بھی ان کے بغیر کسائے تھے کہ دہشت گرد جو طاقت تھا حکمران کا ودیق طاقت تھا کہیں مصیبت ہو جائے ہیں اس دن تو میں کیا تم صرف گدا ہونا جان چلے سکے ان میں تار محبے وطن وکیل جی بھی ضرور تھا ہر سمجھے محبے وطن جب سندھ کے پنی ماں سمجھے دو اچھی حالت میں خاموش میں مجرمانہ غفلتا مگر اچھو سائن زین شاہ کے ساتھ لوگ سندھ کے تبدیل کے گھر ہو جو کترو پڑھ گئے نا سکتا کترو پڑھ مایوس چون ناکانیوں شکست تو کھڑے کر تو ہیٹ کر جینا سکتا لکھ تعداد میں سندھی گھٹتی ریفرنڈم جلا موجودہ حکمران سندھ دشمن عوام دشمن ہیں ہانے ان اخلاقی طور پہ حکمرانی کرن جو دو جواز کو نہیں ان کے استعفی دینا گھرجے نہ صرف استعفی دینا گھرجے بلکہ ان جو احساس دینا گھرجے ان کے جیل موکلنا گھرجے انہیں کہہ رہا سب ان کے دعوت آج سمورا ساتھی سمورا دوست کراچی میں رہتا لکھے من جے کہ چوتھا کراچی سندھ جو گاندھی جو ہلتا کراچی سندھ جو دلہ ان سب ان کے اپیل کیا کہ سبھانے لکھن کی تعداد میں کراچی میں گرتی پر موجود کے جو احساس کہہ رہے ہو کہ ہاں دنیا کے بتاؤ کراچی سندھ کراچی سندھ جی دلہ دوست دلہ